सिर्फ एक गिलास पानी से आप नज़र, हसद, साया, जिन और हर किस्म की रूहानी बीमारियों का न सिर्फ सुराग लगा सकते हैं बल्कि अपना इलाज भी कर सकते हैं सिर्फ एक गिलास पानी से। मेरे साथ रहिए। الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء و خاتم المرسلین سیدنا محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین، اما بعد، حضرات، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ایک گلاس پانی سے، صرف ایک گلاس پانی پینے سے جادو، سایہ، حسد، نظر اور ہر قسم کی روحانی بیماریوں سے علاج ممکن ہے۔ یہ جو نسخہ میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ سعودی عرب کے معروف جھاڑ پھونک کرنے والے، معروف رقیہ کرنے والے شیخ محمد حسن کا نسخہ ہے۔ انہوں نے اپنے چینل پر اس کو شیئر کیا ہے اور افادہ عام کے لیے میں آپ کے سامنے یہ نسخہ اردو میں بتانے جا رہا ہوں۔ حضرات، کیا طریقہ ہے کہ ایک گلاس پانی سے، صرف ایک گلاس پانی سے ہم ہر قسم کی روحانی بیماریوں کا نہ صرف سراغ لگا سکتے ہیں، یہ معلوم کر سکتے ہیں کہ ہمیں واقعی کوئی جادو ہے، کوئی سایہ ہے، حسد ہے، نظر ہے، یا کسی قسم کی روحانی بیماری ہے یا نہیں ہے، اور اگر ہے تو اس کا علاج کیسے ممکن ہے۔ میں آپ کے سامنے جو نسخہ بتانے جا رہا ہوں اسے اچھی طرح سے اس پر عمل کیجئے۔ ایک دو تین گھنٹے کے اندر اندر اگر آپ کے اندر کوئی بیماری ہے روحانی تو وہ ختم ہو جائے گی، اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ کیا طریقہ ہے؟ طریقہ یہ ہے، ایک گلاس پانی لیں اور اس گلاس پانی میں اس کو منہ سے قریب کریں جیسا کہ میرے ساتھ آپ کے سامنے میں کر رہا ہوں، اور اس میں آیت الکرسی پڑھیں یوں قریب کر کے، اس پانی میں آیت الکرسی پڑھیں اور پھر ایک آیت پڑھیں، ما جئتم بہ من السحر ان اللہ سیبطلہ۔ یہ آیت ہے اور اس کا آخری جو ٹکڑا ہے، ان اللہ سیبطلہ، ان اللہ سیبطلہ، اس آیت کے ٹکڑے کو 7 مرتبہ اس پانی پر دم کریں، قریب منہ سے قریب کر کے اس کو پڑھیں کہ آپ پڑھیں تو آپ کی سانسیں اس پانی سے ٹکرائیں، اور اس پر دم کریں اور پھر آپ یہ پانی پئیں۔ یہ جب پانی آپ پئیں گے ایک دو تین گھنٹے کے اندر، زیادہ سے زیادہ آپ کے اندر کوئی بھی قسم کی روحانی بیماری ہوگی تو وہ پیشاب کے ذریعے سے نکل آئے گی۔ اس میں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ آپ کو کچھ ہے یا نہیں ہے۔ ایک گلاس پانی جس طرح سے یہ نکلے گا اسی طرح سے شفاف ہوگا، جس طرح سے آپ نے پیا ہے اسی طرح سے شفاف ہوگا، اس کا رنگ تبدیل نہیں ہوگا۔ جس طرح سے یہ پانی شفاف ہے اسی طرح سے یہ پانی پیشاب کے ذریعے نکلے گا شفاف، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ اگر کوئی روحانی بیماری ہے تو وہ نکل جائے گی آپ سے۔ اس عمل کو آپ چاہیں تو ایک سے زیادہ مرتبہ دہرا سکتے ہیں، یعنی ایک دو دن تین کے بعد دوبارہ دہرا سکتے ہیں، مہینے میں ایک دفعہ دہرا سکتے ہیں، جس طرح سے آپ چاہیں دہرا سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے۔ یہ نسخہ آپ اپنے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں اور بچوں کو بھی اس طرح کا پانی پلا کے اس پہ دم کر کے پلا سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو محفوظ فرمائے۔